बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं खुश आमदीद कहता हूँ आपको इनसाइड पर जावेद मलिक के साथ अपने दुबई स्टूडियो से। वज़ीर आज़म पाकिस्तान जनाब यूसुफ रज़ा गिलानी साहब, जैसे कि आप जानते हैं कि मलेशिया से वापस जाते हुए उन्होंने दुबई में एक मुख्तसर क़याम किया। यहाँ पे क़याम के दौरान उनकी मुलाकात हुई वज़ीर आज़म UAE हिज हाइनेस शेख मोहम्मद बिन राशिद अल मकतूम से, और इसके साथ साथ उनकी पार्टी के को चेयरमैन जनाब आसिफ ज़रदारी साहब से भी उनकी मुलाकात हुई। इसके अलावा काबीना में मौजूद चंद वज़रा भी क्योंकि दुबई में थे तो उनसे भी उनकी मुलाकात हुई। और सबसे अहम बात जो हमें नजर आई इस दौरे में वज़ीर आज़म के इस दुबई के, कि उन्होंने कम्युनिटी से भी मुलाकात की। पाकिस्तानी कम्युनिटी जो कि दुबई में रहती है उनसे उनकी मुलाकातें हुई और लोगों से उनकी बात हुई, उनके मसाइल भी उन्होंने सुने, और उसके साथ साथ कुछ जगह पे उन्होंने जो है वो फिलफोर अहकामात भी जारी किए इस तरह से, क्योंकि वहां पे मौजूद जो एम्बेसडर साहब थे उनको हदायत जारी की गई कि वो इन मामलात को तय करें। एक चीज जो मुझे बहुत नजर आई वो ये थी कि एक जमहूरी वज़ीर आज़म साहब के इस डेलीगेशन में MQM के मेंबर ऑफ पार्लियामेंट भी हैं और हम उनसे बात करेंगे। जनाब, आप MQM को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, किस तरह से आपकी वर्किंग रिलेशनशिप चल रही है? मैं समझता हूँ कि खासतौर पर सिंध में और सेंट्रल के अंदर भी जो एक रिकंसिलिएशन का जो प्रोसेस चल रहा है और वज़ीर आज़म के साथ जो ये दौरा हुआ है, मैं समझता हूँ काफी इसमें तमाम पार्टीज के लोगों को साथ लेके चल रहे हैं वो, और ये बड़ी अच्छी बात है। और इसी तरीके से रिकंसिलिएशन जो है वो इसी तरीके से वो होगा। और खासतौर पे सिंध के अंदर जो मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट और पीपल्स पार्टी का जो मुआहदा है उससे वहाँ पे काफी फर्क पड़ा है, और वहाँ पे लोगों का एक सब्र का और एक उसका वो तमाम चीजें तो होती रहती हैं, थोड़ा बहुत मामला चलते रहते हैं, मगर ओवरऑल जो है वो बहुत अच्छा है। आप ये समझते हैं के अंदर अच्छा जी, आप ये समझते हैं कि पीपल्स पार्टी की हुकूमत तमाम जमातों को साथ लेकर चल रही है और ये जमहूरियत के लिए बहुत अच्छा इकदाम है? यही जमहूरियत है। और जो रिकंसिलेशन इस तरीके से ANP, पीपल्स पार्टी, मुस्लिम लीग नून और दूसरी जितने भी हैं सबको साथ लेकर चल रहे हैं, और ये इसलिए जमहूरियत के लिए बहुत अच्छे। ये थे MQM के इकबाल साहब। अब हम मजीद MNA से भी बात करेंगे। वज़ीर आज़म साहब के डेलीगेशन में जमीयत उलमा इस्लाम की नुमाइंदगी में हाजी रोजुद्दीन साहब मेंबर ऑफ पार्लियामेंट मेरे साथ इस वक्त तशरीफ रखते हैं। रोजुद्दीन साहब, जो पीपल्स पार्टी की हुकूमत है इस वक्त मुल्क में, आप भी उसका कोलिशन पार्टनर है, आपकी जमात, किस तरह से ये हुकूमत चल रही है और वज़ीर आज़म साहब का जो एक कोशिश है कि तमाम पार्टीज को साथ लेकर चलें, ये किस हद तक सूदमंद साबित हुई है मुल्क के लिए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जो हमारा ये दौरा है वज़ीर आज़म के साथ, वज़ीर आज़म साहब के साथ, ये एक खुशाइंद इक़दाम है इत्यादी जमातों को मजबूत रखने के लिए और आवाम को ये दिखाने के लिए कि इस इत्याद में इखलास है, मोहब्बत है, और ये इत्याद आगे चलने के काबिल है। दौरा तो हमारा इंतहाई कामयाब रहा, और जो सियासी सूरत हाल मुल्क की हालात की है उसके हवाले से हम वज़ीर आज़म साहब के इस इक़दाम की निहायती अच्छाई बयान करते हैं। और जिस टाइम ये दावतनामा मुझे मिला, मैं कोयटा में था, बल्कि गुलिस्तान जो मेरा आबाई गांव था बहुत दूर था, तो मुझे निहायती खुशी हुई और मुझे तसल्ली हुई कि जो डेलीगेशन जो इत्तेहाद बना है पाकिस्तान के हवाले से, इसमें इस इत्तेहाद को मजबूत बनाने के लिए मुकम्मल इक़दाम हो रहे हैं, और इसके बारे में ये अच्छा इक़दाम है। और आइंदा इंशाअल्लाह हमको और हमारी हुकूमत को, हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब को तौफीक दें कि इसी तरीके से इस इत्तेहादी हुकूमत को आगे बढ़ाएं और लोगों का मुकम्मल एतमाद हासिल करें, और पाकिस्तान में आवाम की खिदमत के लिए टाइम हुकूमत करने में गुजारें, न कि मतलब इख्तलाफात और तोड़ फोड़ का दौरानिया हुए। इस हवाले से हम बहुत मुतमईन हैं और बहुत खुश हैं। वज़ीर आज़म पाकिस्तान यूसुफ रज़ा गिलानी साहब का जो खुसूसी दौरा है UAE का, इस डेलीगेशन में हर पार्टी से रिप्रेजेंटेशन है, तमाम जमातें इस डेलीगेशन का हिस्सा हैं। आपने बात सुनी जमीयत उलमा इस्लाम के MNA की, आपने बात सुनी MQM के MNA की, पीपल्स पार्टी के MNA की। अब हम आपसे बात करवाएंगे पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ के MNA की, जो हमारे साथ बैठे हुए हैं। जनाब, आपका ये दौरा रहा है जो वज़ीर आज़म साहब के साथ, आप क्या समझते हैं कि क्या जो मकासद थे मलेशिया में भी और जो पाकिस्तान UAE रिलेशंस के हवाले से किस हद तक वो मकासद हासिल हुए हैं, और आपकी जो रिलेशनशिप है वो कि आप अपोजिशन में हैं लेकिन बहरहाल मुल्क में जमहूरियत के आने पर किस तरह से आप देख रहे हैं पीपल्स पार्टी की हुकूमत को? देखिए जी, पीपल्स पार्टी की हुकूमत के हवाले से मैं ये बात यहाँ पे वाज़ेह करना चाहता हूँ
کہ جب پرائم منسٹر صاحب کا ووٹ کا ایشو تھا تو اس پہ ہماری پارٹی نے یونانیمسلی کوئی امیدوار نہ کھڑا کرنے کا فیصلہ کیا، اور ہم نے اس دن یہ قوم سے بھی کمٹمنٹ کی تھی اور باقی پارٹی کے ساتھ بھی ہماری یہ کمٹمنٹ تھی کہ ہم کوئی ایسا کام نہیں کریں گے جو ملک کی بہتری میں نہیں ہوگا، کوئی ہرڈل جو ہے وہ نہیں کھڑی کریں گے اس حکومت کے لیے. کہیں ایسا نہ ہو کہ کل یہ گورنمنٹ لوگوں کو کہے کہ شاید اپوزیشن نے ہمیں یہ نہیں کرنے دیا، اپوزیشن نے ہمیں وہ نہیں کرنے دیا. تو وی ہیو ایکسٹینڈیڈ آور کوآپریشن ٹو دس گورنمنٹ ایز فار ایز یہ چیز کنسرن کرتی ہے کہ جہاں یہ کوئی اچھا کام کرتے ہیں وہاں ہم ان کو سپورٹ کرتے ہیں. جیسے بی بی کی جو ہے وہ اسیسینیشن کی انویسٹیگیشن کے حوالے سے وی ہیو آلسو یونانیمسلی سپورٹڈ دس گورنمنٹ. تو جہاں ہم یہ دیکھیں گے ایز این اپوزیشن کہ چیزیں بہتری کی طرف نہیں جا رہی ہیں یا بیچ میں کوئی گڑبڑ ہے تو وی ہیو آر رائٹ ٹو اسپیک اپ، اور وہ ہم بولتے بھی ہیں اور ہم بولتے بھی رہیں گے. مگر جیسے آپ نے کہا کہ پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ کو ہم کیسے دیکھتے ہیں، تو کچھ ایسے چیلنجز انلکیلی انفارچونیٹلی ان کے سامنے ہیں جو ان کے لیے بہت مشکل ہے. حالات بڑے گمبھیر ہیں، حالات بڑے برے ہیں، انٹرنیشنل انفلوئنسز ہیں، آئل پرائسز ہیں، پرائس ہائک ہے، انٹرنیشنل فینومیناز ہیں، بٹ ان کے لیے ان کو اس کو فیس کرنا پڑے گا. ہماری عوام جو ہے وہ یہ نہیں سننا چاہتی ہے جو میں ابھی آپ کو کہہ رہا ہوں کہ انٹرنیشنل فینومیناز ہیں. آفٹر اے منتھ وہ کہیں گے جی ہمیں نہیں پتا کہ کون سا فینومینا ہے، یو ایکسپلین. تو ان کے لیے مسائل بہت سارے ہیں. جی بالعموم جو کارکردگی رہی ہے حکومت کی ابھی تک، اس کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ کچھ لوگ یہ بھی کہیں گے کچھ مسائل جن کا آپ ذکر کر رہے ہیں ان کی انٹرنیشنل ڈائمینشنز تو ہیں ہی، لیکن کچھ مسائل ایسے بھی ہیں جو ماضی کی حکومت کے پیدا کردہ ہیں. یہ اس کے بارے میں کیا کہیں گے آپ؟ بالکل جی، میں آج صبح بھی ایک انٹرویو میں یہاں یہی بات ہوئی. انہوں نے کہا جی آپ کا ورثہ ہے، اور یہ ورثے والا لفظ اب ہمارے لیے اتنا زیادہ فیملیئر ہو گیا ہے. میں آپ کو بڑا کلیئرلی بتاتا چلوں کہ ہمارا ورثہ وہ ہے جو ہم نے 15 نومبر کو چھوڑا تھا. وہ پرائس لسٹ آپ اٹھائیں، وہ کرائسس آپ اٹھائیں، ہمارا وہ ورثہ ہے. وہ جس طرح اچھے ماں باپ بھی اپنے بچوں کے لیے کوئی چیز چھوڑ جاتے ہیں نا، تھوڑی یا زیادہ، تو جو اچھے بچے ہوتے ہیں وہ باپ کی جو جائیداد ہے اس کو بڑھاتے ہیں، جو برے ہوتے ہیں بالکل ختم کر دیتے ہیں. ہم نے 15 نومبر کو جو چھوڑا ہے اس کو اٹھائیں اور جو آج ہے اس کو اٹھائیں. آئی سیڈ کہ ان کو محنت کرنی ہے. ہم امید کرتے ہیں اور ہم ان کو جگہ جگہ سپورٹ کرتے ہیں. آج آئی ایم دا پارٹ آف دس ڈیلیگیشن. اٹ مینس کہ آور پارٹی چیف ہیز ایکسٹینڈیڈ دس کوآپریشن، اور انہوں نے بالکل جیسے پرائم منسٹر صاحب نے بھی ابھی کہا کہ بھئی یہ سب کو ساتھ لے کے چلنا چاہتے ہیں. بالکل جو پازیٹیو سٹیپس ہیں وہ ہم ان کو سپورٹ بھی کریں گے اور ان کے ساتھ. جیسے کہ آپ جانتے ہیں کہ فاٹا کے ایریاز میں جو ہے کچھ ٹربلز ہم علاقے رہے ہیں ہمارے، اور یہ حکومت کوشش کر رہی ہے کہ ان معاملات کو طے کیا جائے ڈائلاگ کے ذریعے بھی، اور جہاں کہیں پہ ہم نے آپریشنز بھی دیکھتے ہیں. فاٹا کے ممبر آف پارلیمنٹ بھی ہمارے ساتھ ہیں، وہ کس طرح سے دیکھ رہے ہیں ان حالات کو اور اس حکومت کو جو پیپلز پارٹی لیڈ کر رہی ہے؟ جی جناب. دیکھیں جی، جہاں تک فاٹا کے حالات کا تعلق ہے، یقیناً فاٹا کے حالات جو ہیں پچھلی گورنمنٹ میں بہت خراب رہے ہیں، جس کی وجہ سے میں یہ سمجھوں گا کہ وہاں پر پچھلی گورنمنٹ کی جو پالیسیاں تھی وہ ٹھیک نہیں تھی، جس کی وجہ سے حالات بہت خراب ہوئے. لیکن پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ کا، اسپیشلی پرائم منسٹر صاحب کا اور ان کے لیڈرز کا میں مشکور ہوں، اور میں ان کے اس اقدام کی جو ہے میں خراج تحسین پیش کروں گا کہ انہوں نے جو مذاکرات کا جو عمل شروع کیا ہے وہاں پر، اور ترقی کے حوالے سے انہوں نے جو عمل شروع کیا ہے، یقیناً یہ بڑا خوش آئند ہے، اور اس سے جو ہے فاٹا کے حالات انشاءاللہ بہتر ہوں گے. وزیر اعظم صاحب کے اس ڈیلیگیشن میں مائنورٹیز بھی ریپرزینٹڈ ہیں اور مسلم لیگ نون بھی میرے ساتھ اس وقت جو ممبر آف پارلیمنٹ ہیں ان کا تعلق مسلم لیگ نون سے ہے، اس کے ساتھ ساتھ وہ مائنورٹیز کو بھی ریپرزینٹ کرتے ہیں. ہم ان سے پوچھتے ہیں کہ کس طرح سے وہ دیکھ رہے ہیں نہ صرف اس دورے کو بلکہ اس حکومت کی کارکردگی کو. مسلم لیگ نون تو جو ہے وہ اس وقت کولیجن پارٹنر بھی ہے، کس طرح سے ایکسپیرینس رہا ہے آپ کا کولیجن پارٹنر کی حیثیت سے پیپلز پارٹی کے ساتھ؟ ہمارا تو ایکسپیرینس اچھا ہے، لیکن ہماری پارٹی کا جو موقف ہے اسی پہ تو ہم قائم رہیں گے. لیکن پرائم منسٹر صاحب ہمارے مسائل ہے اس میں ذاتی اپنی انٹرسٹ لیتے ہیں. اس سے پہلے پشاور میں بھی ہمارے کچھ لوگ کڈنیپ ہو گئے تھے، وہ بھی انہوں نے ذاتی حیثیت سے وہ ریلیز کروائے. اور ہمارے جتنے بھی اقلیتیں پاکستان کے ان کو اچھی طرح سے ہمیں کوٹا بھی دیا جا رہا ہے. ابھی ہمارے اور بھی سارے مسئلے حل کر رہے ہیں، اور پرائم منسٹر صاحب نے ذاتی اپنی پرسنل انٹرسٹ پہ ہمیں اس میں بھی مجھے موقع دیا کہ مائنارٹی کی